अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रेडियो कतर FM 107 आपसे मुखातिब है। अब आप माविश खान से आज का पहला नशरिया समात फरमाइए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमुफ अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी ने चीन के सदर जनाब जी जिनपिंग को मुबारकबाद का एक केबल इरसाल किया। वज़ारत ख़ारजा ने सोमाली शहर किस्मायो में हुए बम धमाके की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की। वज़ीर सकाफत शेख अब्दुल रहमान बिन हमद अल सानी ने गुज़िश्ता इतवार को अल वक्रा ओल्ड सोक में अल वक्रा गैलरी नामी पहली आर्ट एग्जीबिशन का इफ्तिताह किया। फीफा वर्ल्ड कप के दौरान सूक वाकिफ में दुकानों और रेस्टोरेंट्स को 24 घंटे खुला रहने की इजाजत होगी। और कतर के मारूफ रैली ड्राइवर नासिर सोले अल अतिया ने फिया वर्ल्ड रैली रेड चैंपियनशिप में ड्राइवर्स टाइटल अपने नाम किया। ये थी कुछ अहम खबरों की सुर्खियां और अब पेश खिदमत है रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमूफ अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी ने जमहूरिया कीनिया के सदर डॉक्टर विलियम रूटो को दोनों ममालिक के दरमियान कायम बाहिमी ताल्लुकात और उन्हें बढ़ाने के तरीकों से मुतालिक एक तहरीरी पैगाम इरसाल किया। कीनिया के सदर से कतर के सफीर जनाब जाबिर बिन अली अल दुसारी ने मुलाकात के दौरान ये पैगाम उनके हवाले किया। साहिब सुमुफ अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी ने चीन के सदर जनाब जी जिनपिंग को कम्युनिस्ट पार्टी के तीसरी मुद्दत के लिए जनरल सेक्रेटरी मुंतखब होने पर मुबारकबाद का एक केबल अरसाल किया। वजीर मुमलिकत बराए खारजा उमूर जनाब सुल्तान बिन साद अल मुरेखी ने कनाडा की सफीर मोहतरमा इजाबेल मार्टन, कांगो की सफीर मोहतरमा विलेरी लोसम्बा काबिया, पोर्टुगीज के सफीर जनाब पाउलो पोसिनो, इटली के सफीर जनाब पाउलो टोशी और मैक्सिको के सफीर जनाब हुजे रॉबल से उनकी असनाद सिफारत की कॉपी वसूल की। जनाब अल मुरेखी ने नए सफीरों का खैर मकदम करते हुए उनकी सफारती जिम्मेदारियों में कामयाबी और कतर और उनके ममालिक के दरमियान ताल्लुकात में मजीद तरक्की की ख्वाहिश का इजहार किया। सोमालिया के बंदरगाह शहर किस्मायो में बम धमाके से कम 8 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। वजारत खारजा ने जारी करदे अपने एक बयान में इस बम धमाके की शदीद अल्फाज में मजम्मत की है और कहा है कि रियासत कतर दहशतगर्दी और तशद्दुद की हर तरह की कार्रवाइयों को मुस्तरद करता है, ख्वाह इनकी वजूहात और मकासद कुछ भी क्यों ना हो। रियासत कतर ने मुतासरीन की फैमिली मेंबर्स, सोमालिया की हुकूमत और अवाम के साथ ताज़ियत का इजहार करते हुए जख्मियों की जल्द सेहतयाबी की ख्वाहिश जाहिर की है। वजीर बराए मेहनत डॉक्टर अली बिन अस्मेख अल मरी से यूरोपियन ट्रेड यूनियन कॉन्फेडरेशन के सेक्रेटरी जनरल जनाब लूका वाइसेंटिनी ने कल दोहा में मुलाकात की है। जनाब लूका इस वक्त मुल्क के सरकारी दौरे पर हैं। मुलाकात के दौरान दोनों फरीकों ने दो तरफा ताउन के ताल्लुकात, खास तौर पर काम के शोबों से मुतालिक उमूर और उन्हें बढ़ाने और तरक्की देने के तरीकों का जायजा लिया। फीफा वर्ल्ड कप कतर सिक्योरिटी कमेटी की वतन नामी मश्क की वजह से हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट टर्मिनल 1 पर मेट्रो खिदमात आज से रात 1 बजे तक मुतासिर हो सकती हैं। ये मश्क अगले 4 दिन तक जारी रहेगी। इस मश्क में फीफा वर्ल्ड कप की मेजबानी से मुतालिक मुख्तलिफ फौजी और सिविल शोबे हिस्सा लेंगे। इस मश्क का मकसद वर्ल्ड कप की सिक्योरिटी और तैयारियों का अमली जायजा लेना है। सऊदी अरब, पाकिस्तान, फ्रांस, जर्मनी, पोलैंड, इटली, उर्दन, कुवैत, स्पेन,
فلسطین، امریکہ، ترکی اور برطانیہ سمیت 13 ممالک کی 11 وزارتیں، عسکری اور سیکیورٹی ایکسپرٹس اس فوجی مشق میں شرکت کریں گے۔ دوحہ میٹرو کے علاوہ باقی نیٹ ورک پر سروسز معمول کے مطابق رہیں گی۔ دوسری جانب وزارت داخلہ نے اعلان کیا ہے کہ فیفا ورلڈ کپ کے لیے ابو سمرہ لینڈ بارڈر کراسنگ 1 نومبر سے ٹورنامنٹ کے اختتام تک شائقین کے استقبال کے لیے تیار ہے۔ فیفا ورلڈ کپ کا آغاز 20 نومبر سے ہوگا اور اس عالمی فٹ بال کمپٹیشن میں میزبان قطر کے علاوہ 31 ٹیمیں حصہ لیں گی۔ وزیر ثقافت جناب شیخ عبد الرحمان بن حمد ال ثانی نے گزشتہ اتوار کو الوکرہ اولڈ سوک میں الوکرہ گیلری نامی پہلی آرٹ ایگزیبیشن کا افتتاح کیا۔ یہ ایگزیبیشن 10 نومبر تک جاری رہے گی، جس میں مختلف ملکوں سے 22 فنکار شرکت کر رہے ہیں۔ یہ خبریں آپ ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ یونیورسٹی آف دوحہ فار سائنس اینڈ ٹیکنالوجی یعنی UDST نے کل یونیورسٹی میں منعقد تقریب میں 48 نمایاں طلباء کو اعزاز سے نوازا۔ طلباء کو ان کی کامیابی پر مبارکباد دیتے ہوئے UDST کے صدر جناب سالم النعیمی نے کہا کہ یہ شاندار نتائج یونیورسٹی میں اعلیٰ تعلیم کی عکاسی کرتے ہیں۔ ملک میں فٹ بال کے سب سے بڑے فٹ بال ٹورنامنٹ فیفا ورلڈ کپ کے دوران سوق واقف میں دکانوں اور ریسٹورنٹس کو 24 گھنٹے کھلا رکھنے کی اجازت ہوگی۔ مختلف ریسٹورنٹس کے مینیجرز اور مالکان نے فیفا ورلڈ کپ کے دوران آنے والے شائقین کے استقبال کے لیے تیاری کی تصدیق کی ہے۔ اب کھیل کی دنیا سے کچھ خبریں۔ قطر کے 4 بار کے ڈکار ریلی چیمپئن ناصر صالح العطیہ نے انڈونیشیا ریلی میں دوسری پوزیشن حاصل کرنے کے باوجود افتتاحی فیا ورلڈ ریلی ریڈ چیمپئن شپ میں ڈرائیورز ٹائٹل کا خطاب اپنے نام کیا۔ انگلش پریمیئر لیگ فٹ بال میں ٹیبل ٹاپر آرسنال اور ساؤتھ ہیمپٹن کا میچ 1-1 گول سے ڈرا رہا۔ اس نتیجے کے باوجود 28 پوائنٹس کے ساتھ آرسنال لیگ ٹیبل پر سب سے آگے ہے۔ 10 سے 26 نومبر تک قطر اسپورٹس کلب میں ریفریز کیمپ کے دوران فیفا ریفری کپ کا انعقاد کیا جائے گا۔ یہ کمپٹیشن فیفا ورلڈ کپ میں حصہ لے رہے ریفریز کی تیاریوں کا ایک حصہ ہے۔ اس مقابلے میں کل 12 ٹیمیں شامل ہوں گی۔ مصر کے محمود بدر نے کل چھٹا انٹرنیشنل اوپن چیس چیمپئن شپ ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔ اس ٹورنامنٹ کا انعقاد قطر چیس ایسوسی ایشن نے کیا تھا اور اس میں کل 66 کھلاڑیوں نے حصہ لیا۔ فلپینز کے ریان مینڈوزا اور بھارت کے محمود صادق دوسری اور تیسری پوزیشنز پر رہے۔ اور گواڈالاہارا اوپن ٹینس میں امریکہ کی جیسیکا پیگولا نے کل ماریا سکاری کو 6-2، 6-3 سے ہرا کر اپنے کیریئر کا پہلا WTA ٹائٹل جیت لیا۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے پہلے اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد ال ثانی نے چین کے صدر جناب زی جن پنگ کو مبارکباد کا ایک کیبل ارسال کیا۔ وزارت خارجہ نے صومالی شہر کسمایو میں ہوئے بم دھماکے کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ وزیر ثقافت شیخ عبد الرحمان بن حمد ال ثانی نے گزشتہ اتوار کو الوکرہ اولڈ سوک میں الوکرہ گیلری نامی پہلی آرٹ ایگزیبیشن کا افتتاح کیا۔ فیفا ورلڈ کپ کے دوران سوق واقف میں دکانوں اور ریسٹورنٹس کو 24 گھنٹے کھلا رہنے کی اجازت ہوگی۔ اور قطر کے معروف ریلی ڈرائیور ناصر صالح العطیہ نے فیا ورلڈ ریلی ریڈ چیمپئن شپ میں ڈرائیورز ٹائٹل اپنے نام کیا۔
قطر ریڈیو FM 107 سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا. نیوز روم سے پروڈیوسر محمد امین اور اسٹوڈیو سے ماوش خان، انتخاب عالم اور ساؤنڈ ٹیکنیشین محمد حسن سڈانی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. ہمارا دوسرا بلیٹن شام 7:30 بجے پیش کیا جائے گا. سنتے رہیے FM 107. السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور. آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے. مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی. اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے. اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے. شکریہ.